नावल मोहब्बत से खुदा तक का सफ़र, तहरीर महविश सिद्दीक, किस्त नंबर 31। अस्तगफिरुल्लाह। टीवी पर एक नज़र डालते ही इसे एक अजीब सा सीन देखने को मिला, जिसके रद्द अमल में वो तेज़ लहजे में बड़बड़ाती बेख्तियार हाथों से अपना चेहरा छुपा गई। अब इसे अजलान की हैरत भरी निगाहों का मतलब वाज़िया समझ आ रहा था। इसे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। वो तो बस किसी तरह अपने अंदर का गुस्सा अजलान पर उंडेलने की कोशिश कर रही थी। ज़ैनब अब बंद आंखों समेत अंदाजे से टीवी का रिमोट उठाती चैनल बदलने की बजाय इसे सिरे से ही बंद कर रही थी। इसकी मासूम हरकत को देखते अजलान के होंठों पर गहरी मुस्कुराहट ने अपनी मखसूस जगह बना ली, जिस पर काबू पाने की खातिर इसने फिर से खुद को मोबाइल में मसरूफ़ ज़ाहिर करना शुरू कर दिया। हद है, ये सब आप पहले नहीं बता सकते थे? फजूल में दिमाग ख़राब कर दिया। टीवी को बंद करते ही ज़ैनी अपनी गलती तस्लीम करने के बजाय मूंदी आंखों को खोलती तेज़ लहजे में अजलान से ही बाज परोस करने लगी। मैंने क्या किया? आप खुद ही कह रही थी मुझे यही देखना है इस वक्त। मैंने कहा जैसे आपकी मर्ज़ी। अजलान की हंसी ज़ैनी को मज़ीद गुस्सा दिला सकती थी, इसलिए इसने खुद के असाब पर काबू पाने को तरजीह दी, क्योंकि इतना तो वो भी जान गया था कि ज़ैनी ज़रूर किसी न किसी बात पर इससे नाराज़ है। इसका ये एक्शन इसी बात का ही रिएक्शन है, मगर वो बात है क्या, वो अभी से पता नहीं चल सका था। पहले तो जैसे आपने कभी किसी बात पर रोका टोका ही नहीं है ना। ज़ैनी तपे हुए अंदाज में बड़बड़ाती अपना पिंक टेडी बेयर गोद में रख गई। यार, मैं इस वक्त आपसे बहस करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ। आप तो इस वक्त शदीद किस्म की जंग लड़ने के मूड में लग रही हैं। इसकी बड़बड़ाहट सुनते अजलान का झुका सर बेख्तियार ऊपर को उठ गया। वो इसके चेहरे को बगौर देखते मसनूई संजीदगी से गोया हुआ। अजलान इस वक्त नीम लेटने के अंदाज में तकियों पर कोहनी टिकाए मोबाइल फ़ोन पर अपना काम निपटाने की कोशिश कर रहा था। हाँ बिल्कुल, आप तो सोफ़िया से बात करके काफ़ी खुशगवार मूड में लग रहे हैं। आपको किसी बहस की क्या ज़रूरत? ज़ैनी मनफी सोचों में गिरी। अभी सोचों में गुम थी कि अचानक इसे अपनी स्मातों में मैसेज की मखसूस रिंगटोन की आवाज़ सुनाई दी। मैं बहस करने के मूड में हूँ या नहीं अभी पता चल जाएगा आपको। देखिएगा, वलीद सब सच सच बताएगा। वलीद का नोटिफिकेशन देख ज़ैनी ने अजलान को मुखातब करते बाकायदा फ़ोन मिला दिया। वलीद के नाम पर अजलान मोबाइल से सर उठाए अब ज़ैनब को ही बगौर देख रहा था। इसके होंठों पर रेंगती धीमी मुस्कुराहट पल भर के लिए सिमट सी गई। हाँ हेलो वली, कैसे हो? अच्छा मुझे बताओ, क्या मेरा लहजा तुम्हें कहीं से भी इस वक्त बहस वाला या फिर गुस्से वाला लग रहा है? ज़ैनी ने फ़ोन रिसीव होते ही अपना मदा बयान कर दिया। ज़ैनब की निगाहें चंद सेकंड्स के लिए अजलान की निगाहों से टकराकर फ़ौरन वापस पलट गईं। जाने कैसा तलिस्म था अजलान की गहरी झील जैसी आंखों में इनकी ताब लाना ज़ैनब को सिरे से अपने बस की बात ही नहीं लगती थी। ज़ैनी, बारिश तो यहाँ हो रही, तुम एवं गुस्से में वहाँ बरस रही हो। वलीद की गैर मुतवक्का बात सुनते ज़ैनब बेख्तियार सटपटाहट का शिकार होगी। वो तो इसकी रग रग से वाकिफ़ था। वो तो इसके ढके छुपे अल्फाज तक समझने की सलाहियत अपने अंदर महफूज रखता था। तुम्हारा भी दिमाग ख़राब हो चुका है। मैं कब गुस्सा कर रही हूँ? अजलान धीरे से मुस्कुराते अपना सर नफ़ी में झटक गया, क्योंकि ज़ैनी की बात से ही इसे अंदाज़ा हो रहा था कि हो ना हो वलीद ने भी इसकी बात की तस्दीक ही की है, जब भी ज़ैनी इतना गुस्से में बोल रही है। यार, मैंने तुम्हें बारिश का बताने के लिए मैसेज किया था और तुम। वलीद ने खिड़की के शीशे पर गिरती बारिश की बूंदों को दिलचस्प निगाहों से देखते बात का रुख ही बदल दिया। बारिश हो रही है वहाँ? उफ़, मैं तो इस वक्त कराची में हूँ। ज़ैनब बारिश के नाम पर खुशी के मारे एकदम उछल पड़ी। चलो खैर कोई नहीं, बारिश ना सही ठंडी हवा तो लाजमी चल रही होगी। अजलान अब अपना काम छोड़े ज़ैनी का ये पल पल बदलता रूप देखने में ही मगन था। इस मौसम में आइसक्रीम खाने का अलग ही मज़ा आता था, है ना वली? ज़ैनी जल्दबाजी में स्लीपर्स पाँव में अड़सने के बाद दुपट्टा शानों पर लिपटाए कमरे से बाहर निकल गई। इनके दिमाग का कोई ना कोई स्क्रू ढीला लगता है मुझे, इसीलिए तो ये ठंडे मौसम और आइसक्रीम का इंतज़ार सुनते अजलान गुस्सीले लहजे में बड़बड़ा रहा था। अजलान बात को मुकम्मल किए बिना ही मोबाइल को वहीं बेड पर फेंकता इसके पीछे पीछे राहदारी अबूर करते दाखिली दरवाजे से बाहर आ गया। ज़ैनी इस वक्त लॉन में रखी कुर्सियों में से एक पर बैठ चुकी थी। स्लीपर से आ रही पाँव फिलवक्त इसने नीचे घास पर रखे हुए थे। अजलान इसके पास जाने के बजाय ट्राउज़र की पॉकेट में हाथ डाले सामने दीवार के साथ ही टेक लगाए खड़ा हो गया। ठंडी हवा के झोंकों के बायस से अपने वजूद में अजीब सी खनकी महसूस हो रही थी, मगर ज़ैनी इस सबसे बेनियाज बातें करने में ही मुस्तरक थी। प्रीशा मुझे बता रही थी तुमने वहाँ कोई नया फार्म हाउस भी लिया है। ज़ैनी अजलान की मौजूदगी से अक्सर अनजान मोबाइल को दाहिनी कान के साथ लगाए दूसरे हाथ की उंगली से टेबल पर बेमतलब लकीरें खींच रही थी। ओह वाह, सफ़ेद घोड़ा भी लिया तुमने?
جب میں وہاں آؤں گی نا سب سے پہلے تمہارے فارم ہاؤس میں گھڑ سواری ہی کروں گی۔ زینی خوشگوار لہجے میں بولتی اس وقت معصومیت کی حدوں کو چھو رہی تھی۔ اذلان کو اس وقت صرف زینب کی باتوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اوہ ہاں، یاد آ گیا مجھے، میں نے تمہیں اپنے ایک خواب کے بارے میں بتانا ہی بھول گئی۔ زینی نے اچانک کچھ یاد آنے پر باقاعدہ اپنے سر پر چپت بھی لگائی تھی۔ ولی اس خواب میں وائٹ ڈریس پہنے سفید گھوڑے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ پھر اچانک پتہ ہے کیا ہوا؟ اس کا انداز ہی اتنا سنسنی پھیلانے والا تھا کہ اطراف میں نگاہیں گھماتا اذلان بھی اب پوری توجہ سے اس کی یہ بات سننے لگ گیا۔ دھیمی چال چلتا گھوڑا ایک دم تیز تیز دوڑنے لگا۔ میں بہت ڈر گئی تھی، لیکن اچانک کوئی شخص سامنے آیا اور اس نے کمال مہارت سے گھوڑے کی لگامیں تھامے مجھے نیچے گرنے سے بچا لیا۔ میں بہت خوش لگ رہی تھی۔ اف، بہت ہی حسین خواب تھا وہ، زینی کھوئے کھوئے لہجے میں بولتی اب کرسی سے اٹھ کر باقاعدہ واک کرنے لگ گئی تھی۔ ولی جب میں نے سوئٹزرلینڈ میں وہ وائٹ ہارس والا ڈیکوریشن پیس دیکھا تھا نا، تب میرے ذہن میں یہی خواب ہی چل رہا تھا۔ بدقسمتی سے وہ خوبصورت ڈیکوریشن پیس شاپ سے باہر نکلتے ہی میرے ہاتھ سے گر کر ٹوٹ گیا۔ اذلان کو اپنے ذہن کے پردے پر بیتے دنوں کا عکس لہراتا دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر بساختہ مبہم مسکراہٹ رینگ گئی۔ بہت روئی تھی میں اس کے لیے۔ زینی کے خوش دل لہجے میں اب مغمومیت کا عنصر گھل مل سا گیا۔ زینی، ایک بے جان چیز کے لیے تم اتنا روئی، حد ہو گیا ویسے۔ ولی نے مصنوعی خفگی کا اظہار کرتے اسے ہی لتاڑ دیا۔ ولی وہ کوئی عام گفٹ نہیں تھا، بہت اسپیشل تھا میرے لیے۔ اس کی وجہ سے میں 48 گھنٹے تک غم میں ڈوبی رہی۔ میری اداسی تو 2 دن بعد اچانک اذلان کو کسی لڑکی کے ساتھ دیکھ کر اڑن چھوئی، ورنہ تو میں نہ جانے کتنے دنوں تک اسی خول میں ہی بند رہتی۔ دوپٹہ شانوں سے ڈھلکتے اس کے بالوں کو آزادی کی ایک نوید مل گئی۔ سرسراتی ہوا کے باعث اس کے بالوں کی لٹیں پیچھے کی جانب اڑتے ایک آبشار کا منظر پیش کر رہی تھیں۔ اذلان اس خوبصورت منظر کی سحر انگیزی کو محسوس کرتے ایک مجسمے کی مانند ساکت کھڑا ہوا تھا۔ تمہیں یاد نہیں، ایک دن اسپائسی کھانے کے لیے فون کر کے تم سے پوچھ رہی تھی؟ میرا یہ ری ایکشن اسی لیے تو تھا کیونکہ اس وقت مجھے شدید غصہ آ رہا تھا۔ یار، یہ تو پوزیسیونیس میں مجھ سے بھی ایک ہاتھ آگے نکلی ہیں۔ اذلان اپنی مسکراہٹ زیر لب دبائے بڑبڑا رہا تھا۔ کچھ ہی سیکنڈز کے بعد زینی کو فون بند کرتے دیکھ اذلان نے اپنے قدم بے اختیار لان کی جانب بڑھا دیے۔ آپ کیوں مجھے ہر وقت غصہ دلانے والی حرکتیں کرتی رہتی ہیں؟ زینب اپنا رخ موڑے ابھی وہیں کھڑی تھی کہ اچانک اسے اپنی سماعتوں میں اذلان کی سنجیدہ باروب آواز سنائی دی۔ اس کے سراپے سے نگاہیں چراتے اذلان اب اطراف میں دیکھ رہا تھا، جبکہ زینی نے ایک جھٹکے سے واپس پلٹتے فوراً اپنا دوپٹہ سر اور شانہ پر اچھی طرح پھیلا لیا۔ اب کیا کیا میں نے؟ زینی نے اسے حیرت بھری نگاہوں سے تکتے جواباً سوال ہی داغ دیا۔ کیا آپ نہیں جانتی؟ اذلان کے ماتھے پر فوراً تیوری دھر آئی۔ یہاں لان میں اتنی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور آپ بنا شوز کے بڑے مزے سے واک کر رہی ہیں۔ اذلان نے اس کے دودیا رنگت پاؤں کو دیکھتے باقاعدہ ہاتھ سے اشارہ بھی کیا۔ اتنا مزہ آ رہا ہے، ایک بار ٹرائی تو کر کے دیکھے۔ زینی دونوں ہاتھوں کو پھیلائے اسے بھی یہ سب کرنے کی آفر کر رہی تھی۔ ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں نے اس کے بڑھتے غصے کو قدرے کم کر دیا تھا۔ اس کے چہرے پر سجی گہری مسکراہٹ واضح عکاسی کر رہی تھی کہ اس کا خراب موڈ اب پہلے کی نسبت خوشگوار ہو چکا ہے۔ جی نہیں، میرا دماغ بالکل درست انداز میں کام کرتا ہے، جلدی چلیں یہاں سے۔ اذلان نے فوراً نفی میں سر ہلا دیا۔ موسم کی بڑھتی خنکی کی وجہ سے اسے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ کی لہر دوڑتی محسوس ہوئی۔ دیکھیں، اب آپ ایک اور پابندی لگا رہے ہیں مجھ پر، میں ابھی انکل کو فون کر کے بتاتی ہوں۔ زینی نے اپنا موبائل فون سامنے لہراتے باقاعدہ اسے اسکندر شاہ کی دھمکی بھی دے دی۔ آپ کیوں کریں گی؟ میں کرتا ہوں فون، انہیں بتاتا ہوں ان کی اس لاڈلی بیٹی کا دماغ پوری طرح سے خراب ہو چکا ہے۔ اسی لیے تو اپنی طبیعت کی پرواہ کیے بنا اتنے ٹھنڈے موسم میں رات کے اس پہر باہر لان میں ننگے پاؤں واک کر رہی ہیں۔ اذلان کے ایک ایک لفظ چبا کر ادا کرنے پر زینی تو گویا پلکیں ہی جھپکنا بھول گئی۔ رہنے دیں آپ تو کسی موسم کو صحیح سے انجوائے بھی نہیں کرنے دیتے۔ زینی خود سے نتیجہ اخذ کرتی بڑبڑاتے ہوئے کرسی کے پاس موجود سلیپرز پاؤں میں اڑسنے لگی تھی۔ اب کیوں جا رہی ہیں؟ ابھی تو آپ نے آئس کریم بھی کھانی ہوگی، یہیں رکے، میں خود لاتا ہوں آپ کے لیے۔ زینی کو پیر پٹکنے کے انداز میں آگے بڑھتے دیکھ اذلان نے مسکراتے ہوئے اسے مزید چڑھانے کی کوشش کی۔ مجھے نہیں چاہیے آپ کی آئس کریم، سارے اچھے بھلے موڈ کا ستیہ ناش مار دیا۔ زینی تیز تیز قدموں سے آگے بڑھ رہی تھی، جبکہ اذلان اسے 2 قدم پیچھے پیچھے چلتے اس کی بڑبڑاہٹ سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ جانے کیوں آج اذلان کو زینب کے غصے میں بھی محبت کی ایک انوکھی جھلک نظر آ رہی تھی۔ فاطمہ تہجد کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنے مخصوص اذکار کے لیے کمرے سے باہر آ گئی۔ ابھی وہ راہداری میں چلتے ہوئے آگے ہی بڑھ رہی تھی۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی اسے زرار کے کمرے کی لائٹ آن ہی ملی۔
بے اختیار اس کے قدم اسی کمرے کی طرف بڑھ گئے جہاں زرار اس وقت بیڈ پر بیٹھا کسی کتاب کی ورق گردانی میں مصروف تھا۔ نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی، مگر رت جگہ کے باعث ان شفاف نیلی جھیل جیسی آنکھوں میں سفیدی کی جگہ سرخیوں کے ڈورے بھر چکے تھے۔ السلام علیکم۔ فاطمہ نے ہچکچانے کے انداز میں دروازہ نوک تو کیا، مگر اگلے سیکنڈ خود ہی کھول دیا۔ رات کے اس پہر فاطمہ کو اپنے کمرے میں دیکھ زرار کی آنکھیں ششدر انداز میں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ آپ اس وقت یہاں کیوں آئی ہیں؟ زرار بنا کسی لگی لپٹی کے نخوت میز انداز